बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लगता यूँ है कि शरीफ ख़ानदान के सितारे बहुत ही गर्दिश में हैं। जो चाल चलते हैं वो नाकाम हो जाती है, अपनी ही चाल में आ जाते हैं। और अब जो उन्होंने पाकिस्तान के इदारों पर जो सबसे ख़तरनाक वार किया वो भी उनके गले पड़ गया है। आप देखें पै दर पै PDM को, अपोजिशन को शिकस्त का सामना है। आप पार्लियामान के अंदर की बात करें, जिस तरह से PDM को वहाँ पर और मुत्तहदा अपोजिशन को शिकस्त हुई जॉइंट सेशन में, फिर उसके बाद आपने देखा जो उनको शिकस्त हुई उसमें सेनेट में शिकस्त हुई, फिर वो आपने देखा PDM की जो सूरत हाल है, एक दूसरे से लड़ पड़े हैं। मौलाना जो है वो क़यादत छोड़ने की धमकियाँ दे रहे हैं। फिर आपने सड़कों पर देखा कि पेशावर में जो इन्होंने वहाँ पे रैली की, वो मैं नहीं कह रहा बल्कि रसूल दावर साहब जो कि जियो के रिपोर्टर हैं, उनसे आपने सुन लिया उनका क्लिप, जिसमें उन्होंने बताया कि मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गए हैं, रैली कैंसिल करके और इन्होंने जो है वो कर लिया। उसके बाद एक ही जगह जलसा किया और उसके बाद फिर आपस में लड़ पड़े। फिर आपके सामने जिस तरह से सिविल मिलिट्री के मामलात के ऊपर, फिर डील की कोशिशों के ऊपर, हर चीज़ इनके अपने गले पड़ती चली जा रही है। फिर आप देखें राना शमीम का बयान हेल्फी सामने आया, उसके ऊपर इनको कैसे मुंह की खानी पड़ी। उसके ऊपर जो है वो खुद इनके अपने घर के लोगों ने बताया कि जनाब ये राना शमीम का बयान हेल्फी खुद शरीफ खानदान ने दिया था। उसके ऊपर नोटिस हो गया। राना शमीम के खिलाफ जो ऑब्जर्वेशन आई वो मैं आपको बता चुका हूँ, जो शोकॉज नोटिस जारी हुआ वो आपको बता चुका हूँ। फिर इसी तरह से करते कराते एक ऑडियो जारी कर दी या करवा दी गई अहमद नूरानी के जरिए, वो जारी करवाई। उसके बाद पहले तो सोशल मीडिया पे दो चीज़ें आ गई कि साकिब निसार साहब के दो जो जुमले थे वो कहाँ से उठाए गए। फिर उसके बाद सोहेल रशीद साहब को क्रेडिट जाता है, समा टीवी को। उन्होंने सोहेल रशीद साहब ने ज़बरदस्त अंदाज में पोस्टमार्टम किया, सिवाय 3 अल्फाज के उन्होंने तमाम चीज़ें निकाल के रख दी सामने कि ये वो चीज़ें थी, ये वो तकरीरें थी जहाँ से साकिब निसार साहब के जुमले लिए गए। उसके बाद क्या होता है कि मरियम साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस करती हैं, बरस पड़ती हैं। 49 मिनट की वो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी 24 नवंबर को। समा टीवी के हवाले से वो कहती हैं और समा टीवी को चार्जशीट करती हैं, बहुत इल्जामात लगाती हैं और वो 3 अल्फाज ऐसे बताती हैं, कहती हैं कि चलें बाकी तो सारा कुछ है, ये कहाँ से आप निकाल के लाएंगे, ये कहाँ से आए हैं। उसके बाद क्या होता है कि उसी दिन शाहजेब खानजादा साहब भी फवाद चौधरी साहब से गुफ्तगू करते हुए, उनसे सवाल करते हुए, शाहजेब खानजादा साहब ने भी समा की पूरी इन्वेस्टिगेटिव स्टोरी को, पूरी समा टीवी की उस खबर को उन्होंने इन 3 अल्फाज की बुनियाद पर झूठा साबित करने की कोशिश की कि जी ये क्या, ये 3 अल्फाज तो नहीं है, ये वो सारा कुछ असल है कि मरीम को सज़ा देनी है, बेटी को सज़ा देनी है और ख़ान को लाना है और ये सारे अल्फाज। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जियो न्यूज़ ने, शहजाद इकबाल साहब ने ही इनको एक्सपोज कर दिया है और वो जो तलाश गुमशुदा थी, जिन 3 अल्फाज की तलाश थी, वो 3 अल्फाज में मिल गए हैं। इस वक्त साकिब निसार साहब की मुबैना जो ऑडियो जारी की अहमद नूरानी ने, उसके तमाम अल्फाज साकिब निसार साहब की तकरीर से मिल चुके हैं। और आप देखें ये तो जब ये इस तरह की झूठी चीज़ें लाते हैं और फिर अल्लाह की मदद और नुसरत से मंसूब करते हैं, तो फिर ये भी फिर शायद ये जो अल्लाह से मंसूब कर रहे थे, फिर अल्लाह की तरफ से ये है कि ये एक्सपोज हुए हैं, इनको मुंह की खानी पड़ी है। और उस चैनल की जानिब से, जिस चैनल के बारे में एहसन इकबाल साहब ने बैठकर मेहर बुखारी साहबा के प्रोग्राम में 2 टोक कहा कि जी जियो का हम इसलिए इश्तिहार देते रहे हैं क्योंकि हमारे कारकुन और हमारे फॉलोअर देखते ही जियो है, हम जियो वो देखते हैं तो इसलिए हमने जियो के इश्तिहार दिए। अब मसला क्या है? फिर इसी दौरान आपको पता मरियम साहब एक और जगह पे एक्सपोज हुई। वो कहाँ पे एक्सपोज हुई? वो जो उन्होंने कहा कि जी बिल्कुल उनकी एक ऑडियो लीक हुई, उस ऑडियो को उन्होंने माना कि जी मेरी ऑडियो है, लेकिन उन्होंने कहा ये उस वक्त की बात है जब मैं जो है वो मीडिया सेल चला रही थी। उसके ऊपर क्या होता है? उसके ऊपर जनाब ये होता है कि उनकी एक पुरानी ऑडियो सामने आ जाती है कि जी मैं तो कोई मीडिया सेल नहीं चला रही, मेरी लंदन तो क्या पाकिस्तान में भी कोई जायदाद नहीं है उसी तरह की। फिर इसी दौरान आपको पता है कि 3 इनको और झटके लगे, धचके लगे। एक PFUJ का प्रोग्राम हुआ जिसके बारे में पता चला कि उसको फाफन ने और बैरूनी जिसको फंडिंग होती है उसने उसको स्पॉन्सर किया। फिर इलेक्शन कमीशन के खिलाफ एक स्कैंडल आ गया कि इलेक्शन कमीशन के अफसरान को बैरूनी फंडिंग जो है हो रही है। फिर इसी तरह से आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस हुई, उसमें भी इनको बड़ा धचका लगा, उसमें भी पता चला कि बाहर की सारी फंडिंग थी। लेकिन अब ये जो जियो ने किया है ये सबसे इंपॉर्टेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट है। और इस दौरान एक और चीज हुई जिसमें अदील वड़ाई साहब ने नासिर कयूम साहब के इंटरव्यू किए हैं, जिसमें बड़ी तफसील के साथ उन्होंने बताया जो फोरेंसिक करने वाली लैब, उसके हवाले से फिर जो मौक़िफ़ सामने आया। बहुत इंपॉर्टेंट एक नुक्ता है जो कि समझने के लिए है कि हुआ क्या। इन्होंने साकिब निसार साहब के मुख्तलिफ जगहों से टुकड़े उठाए ऑडियोज के, उनको जोड़ के एक डिवाइस से प्ले किए, यानी मैं एक अपने मोबाइल से दूसरे मोबाइल में उसको रिकॉर्ड करूं, पहले मैं उसको मुख्तलिफ टुकड़े उठाऊं और एक मोबाइल में मर्ज करूं। अब तो सॉफ्टवेयर होते हैं, हमारे अपने मोबाइल में सॉफ्टवेयर होते हैं। कई बार ऐसे होता है कि आप अपनी वीडियो में कोई गलती कर जाते हैं, कोई ऐसी चीज गलत बोल जाते हैं या आप समझते हैं कि यार ये चीज इजाफी हो गई, नहीं होनी चाहिए थी। आप उसको सॉफ्टवेयर में जाते हैं, कट करते हैं,
اگلی ویڈیو کو کٹ کرتے ہیں, اس کو مرج کرتے ہیں اور اپلوڈ کر دیتے ہیں, 2-4 منٹ کا کام ہے. لیکن یہاں پہ خاصی محنت کی گئی, طے شدہ, ایسے جیسے وہ اعتزاز حسن صاحب نے کہا نا کہ پہلے انہوں نے اسکرپٹ لکھا, پھر ثاقب نثار صاحب کے مختلف جگہوں سے الفاظ اٹھائے, اب وہ الفاظ انہوں نے جوڑے ایک ڈیوائس میں, اس ڈیوائس میں جوڑ کے اس کو پلے کیا, دوسرے موبائل میں ریکارڈ کیا, اور جس موبائل میں ریکارڈ کیا اس ریکارڈنگ کو دے دیا فورینسک لیب کو. جب فورینسک لیب نے اس کے بعد فورینسک کی تو انہوں نے کہا کہ یہ جو آڈیو ہمارے پاس آئی ہے اس میں کوئی کٹ نہیں ہے. بھائی کٹ تو اس ڈیوائس میں تھا جس سے پلے کر کے اور اس ڈیوائس میں ریکارڈ کیا گیا, اور پھر اسی سے ثابت ہوتا ہے کہ اگر یہ درست ہوتی آڈیو 1 منٹ سے پہلے یہ اسلام آباد ہائی کورٹ چلے جاتے, یہ سپریم کورٹ چلے جاتے, بالکل اسی طرح سے جیسے ملک قیوم کی آڈیوز کے اوپر پیپلز پارٹی سپریم کورٹ میں گئی تھی اور ان کو ریلیف ملا تھا, ان کے حق میں فیصلہ آیا تھا, یہ بھی چلے جاتے. لیکن یہ نہ تو رانا شمیم کے بیان الفی کو لے کے گئے, اور رانا شمیم کے بیٹے نے ان کو ایکسپوز کر دیا, اس نے بتا دیا کہ وہ تو صدر پاکستان اگلے یہ بنانے کے چکر میں تھے, کس طرح اس کو نوازا گیا, وہ نون لیگ کے عہدیدار تھے, وہ ساری چیزیں ہو گئی. اب یہ ساری ان چیزوں کے ساتھ پھر کیا ہوا کہ اب یہ فورینسک والا یہ آ گیا, اب جیو نے ان کو ایکسپوز کر دیا. کیا اب مریم نواز صاحبہ جیو کے بارے میں وہ جملے استعمال کریں گی جو وہ سما ٹی وی کے بارے میں کر رہی تھی؟ پھر اسی دوران ایک اور تماشا ہوا, وہ تماشا ہوا کہ جی احمد نورانی کی بیوی پہ انہوں نے کہا جی حملہ کروا دیا آئی ایس آئی نے, اور فوج نے حملہ کر دیا ہے, اور غریدہ فاروقی کے ٹویٹس اور ان ساروں کے ٹویٹس میں سے پہلی ویڈیو میں آپ کو بتا چکا ہوں. اچھا, اب اس میں ایک اور جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ, لیکن پہلے ایک چیز یہ دیکھ لیں کہ جیو نے وہ جو نکالا 95 تقاریر سن کے انہوں نے نکالی ہیں ثاقب نثار صاحب کے وہ جملے. اب آگے آ جائیں, یہ جو میں بات کر رہا تھا احمد نورانی صاحب کی اہلیہ والی امرین فاطمہ. پہلی بات تو یہ ہے کہ امرین فاطمہ صاحبہ کو میں ایز اے, ظاہر ہے میں کوئی بڑا صحافی تو نہیں ہوں, بہت سے لوگ تو صحافی بھی نہیں مانتے, نہ مانے چلیں, ایک ادنا سے چھوٹے موٹے رپورٹر ہیں, لیکن ظاہر ہے سارا دن ٹویٹر کے اوپر ایکٹیو رہتے ہیں, دیکھتے ہیں. میں نے آج تک نہیں دیکھا کہ اس پی ڈی ایم کے اور نون لیگ کے صحافی ونگ نے کبھی امرین فاطمہ کو ری ٹویٹ کیا ہو. میں نے نہیں دیکھا کہ پی ڈی ایم کے صحافی ونگ نے, نون لیگ کے صحافی ونگ نے کبھی امرین فاطمہ کو اپنے پروگرام میں بٹھایا ہو. میں نے نہیں دیکھا کہ اس کی کسی خبر کا حوالہ دیا ہو. اب جب یہ سارا کچھ ہوا, انہوں نے وہ پروپیگنڈا کر دیا سارا فوج کے اوپر, اس کے بعد احمد نورانی نے خود ٹویٹ کر کے کہا کہ میرا تو عورت سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے, یعنی اس نے نام لینا تک اس نے کہا کہ اس کو مجھ سے نہ جوڑا جائے. میں اپنی اس بات پر قائم ہوں کہ میری جس سورس سے بات ہوئی ہے وہ یہ کہتا ہے کہ احمد نورانی نے ان لوگوں کو خود کہا کہ میرا اس کے ساتھ اب کوئی تعلق نہیں ہے, میں اس سے میری علیحدگی ہو چکی ہے. اب جو امرین فاطمہ وہ یہ کہتی ہیں کہ نہیں, میں تو ابھی بھی اس کے نکاح میں ہوں. احمد نورانی ڈسون کر رہا ہے. اب یہ سارا طبقہ احمد نورانی کو کہہ رہا ہے کہ تم کیا کر رہے ہو, تم نے بیڑا غرق کر دیا ہے, ہماری ساکھ کو تباہ اور برباد کر دیا ہے. تم جو ہے وہ ٹویٹ کر دو کہ نہیں وہ میری بیگم ضرور ہے لیکن اس واقعے سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے. یہ اب یہ پورا زور لگا رہے ہیں, اور آپ اندازہ لگائیں کہ امرین فاطمہ اس کو جب جوڑا جا رہا تھا احمد نورانی کے ساتھ, احمد نورانی کی سٹوری کے ساتھ, تو اتنی وہ ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت کرے, وہ اتنی مطلب وہ ہیں, تیز ہیں, چالاک ہیں. انہوں نے کہا کہ مجھے فائدہ ہو رہا ہے ہونے دو. یہ تو احمد نورانی نے بتایا کہ جناب اس کا تو میرے ساتھ کوئی تعلق ہی نہیں ہے, میں تو اس کو ڈائیورس دے چکا ہوں. اب وہ کہتی ہے میں اس کے نکاح میں ہوں. اب یہ ان کا آپس کا معاملہ ہے, یہ فیصلہ پہلے کر لیں کہ جی آپ نے اس کی سٹوری سے جوڑا نا, آپ نے اسٹیبلش کر دیا. اب آ جائیں, میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کو اس پہ ضرور سو موٹو لینا چاہیے. میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ اداروں کو اب بس کر دینی چاہیے تحمل کا, اور کتنا صبر اور تحمل کرنا ہے. جب یہ بات ثابت ہو گئی ہے کہ یہ ٹکڑے جوڑ کے اور یہ آڈیو بنائی گئی ہے, بالکل سپریم کورٹ کو نوٹس لینا چاہیے, بالکل سپریم کورٹ کو احمد نورانی کو طلب کرنا چاہیے, بالکل مریم نواز کو طلب کرنا چاہیے, اور بتانا چاہیے کہ یہ 10 آپ نے الزامات لگائے ہیں اور ان کا آپ جو ہے وہ ثابت کریں. جب یہ چیز بھی ثابت ہو گئی ہے, شریف خاندان کے گھر سے گواہی آ گئی ہے کہ رانا شمیم کا بیان الفی خود انہوں نے دیا ان کو, جنگ اخبار کو, انصار عباسی صاحب کو, کیونکہ انصار عباسی صاحب کو تو پتہ ہی نہیں تھا, فیکٹس نہیں پتا تھا بیچاروں کو. 17 پوائنٹس میں آپ کے سامنے کئی بار بتا چکا ہوں. اب آ جائیں, یہ آڈیو بھی انہوں نے خود احمد نورانی سے ایک پورا اسکرپٹ آڈیو تیار, کیونکہ یہ ان کی مہارت ہے, آپ کچھ بھی کہیں, یہ شریف خاندان کی مہارت ہے, ان کی تجربہ کار ٹیم کی مہارت ہے. آپ دیکھیں کتنا ان کا سوچ ان کی کتنی آگے کی تھی کہ انہوں نے کب سے لوگوں کی آڈیوز اور ویڈیوز ریکارڈ کر کے رکھی ہوئی تھی, اور اب ایک کر کے اور وہ جاری کر رہے ہیں. تو آپ دیکھتے ہیں بہرحال چیزیں کس طرح آگے بڑھتی ہیں. لیکن مجھے شریف خاندان کے ستارے بہت گردش میں لگ رہے ہیں, اور خاص طور پہ اب جو ان کے تابوت میں آخری کیل ٹھونکا ہے وہ جیو نے ٹھونکا ہے, جس جیو کو یہ بڑا معتبر کہتے ہیں خود, جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ, اینٹی فوج سمجھا جاتا ہے, اینٹی عمران خان سمجھا جاتا ہے, پرو پی ایم ایل این سمجھا جاتا ہے, اور اس کو اشتہارات بھی بتا رہے ہیں کہ بالکل پرو پی ایم ایل این ہے وہ. تو اس چینل سے ان کے خلاف گواہی آنا
اس چیز کو کبھی بھی اب جو ہے وہ نہیں کیا جا سکتا، اگنور نہیں کیا جا سکتا۔ شہزاد اقبال صاحب پہ میں بالکل نہیں کہوں گا کہ شہزاد اقبال صاحب کوئی پرو پی ایم ایل این ہے۔ شہزاد اقبال صاحب بہت زبردست پروگرام کرتے ہیں، بہت زبردست پروگرام کرتے ہیں۔ ہاں، ادارے کی ایک پالیسی ہے، ادارہ جب کہتا ہے یہ چیزیں کرنی پڑتی ہیں آپ کو، لیکن شہزاد اقبال صاحب کو بہرحال اور جیو کی ٹیم کو کریڈٹ یہ دینا چاہیے کہ وہ چاہتے تو یہ چھپا بھی سکتے تھے، نہ سامنے لاتے، لیکن ظاہر ہے شاید جیو کو یہ بھی پتا ہو کہ کوئی اور بھی اس کے اوپر کام کر رہا ہے۔ اگر جیو نہ لاتا تو کوئی اور چینل لے آتا ہے ان چیزوں کو، یہ میں آپ کو بتا دوں، بہت لوگ لگے ہوئے تھے اس کے اوپر، لیکن بہرحال کریڈٹ جیو کو جاتا ہے کہ جیو نے اپنی آرکائیو میں سے 95 جو ہے وہ تقریریں سن کے، اور مجھے اب یہ نہیں پتا اس کے پیچھے ان کی ٹیم میں کون کون لوگ شامل ہیں، اگر مجھے نام پتا ہوتا، ناصر طفیل صاحب ہیں، کون ہیں ناصر طفیل صاحب کو بھی یہ تو مجھے پتا ہے، اور یہ پوری مارکیٹ کو پتا ہے کہ ناصر طفیل صاحب کو وہ جو وہ کرنا چاہیں وہ کر گزرتے ہیں، اور اگر وہ اس کے پیچھے تھے تو بالکل ان کے اندر یہ صلاحیت ہے کہ 95 تقریریں اور ٹیم کے ذریعے سن کے، دیکھ کے، اور یہ چیزیں۔ بہرحال دیکھتے ہیں اب معاملات کس طرف جاتے ہیں۔ اللہ کریم آپ سب کا حامی ناصر ہو، اللہ کریم آپ سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔